السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين سامعين كرام، أمید ہے سب خیر سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظ میں رکھے، آپ کی حفاظ فرمائے. ناظرین سامعین کرام، آج کے سورے میں ہم انشاءاللہ تعالی آئینہ دیکھنے کی، یعنی کہ شیشہ اور مرر دیکھنے کی جو مسنون دعا ہے، انشاءاللہ تعالی ورڈ بائی ورڈ سیکھیں گے. آئینہ دیکھتے وقت اس مسنون دعا کو ضرور پڑھیں. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كما، اللهم كما حسنت خلقي، حسنت خلقي. اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي، فحسن خلقي. اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي.